أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تاری قسم جب غائب ہونے لگے تمہارے رفیق محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہ رستہ بھولے ہیں نہ بھٹکے ہیں اور خواہش نفس سے منہ سے بات نکالتے ہیں. یہ قرآن تو حکم خدا ہے جو ان کی طرف بھیجا جاتا ہے. وہ نہایت قوت والے نے سکھایا, یہ جبرائیل طاقتور نے. پھر وہ پورے نظر آئے اور وہ آسمان کے اونچے کنارے میں تھے. قریب ہوئے اور آگے بڑھے تو دو کمان کے فاصلے پر یا اس سے بھی کم. پھر خدا نے اپنے بندے کی طرف جو بھیجا سو بھیجا. کچھ انہوں نے دیکھا ان کے دل نے اس کو جھوٹ نہ جانا. کیا جو کچھ وہ دیکھتے ہیں تم اس میں ان سے جھگڑتے ہو؟ انہوں نے اس کو ایک اور بار بھی دیکھا ہے. بڑی حد کی بیری کے پاس, اسی کے پاس رہنے کی بہشت ہے جو اس بیری پر چھا رہا تھا جو چھا رہا تھا. ان کی آنکھ نہ تو اور طرف مائل ہوئی اور نہ حد سے آگے بڑھی. انہیں اپنے پروردگار کی قدرت کی کتنی ہی بڑی بڑی نشانیاں دیکھیں. بھلا تم لوگوں نے لات اور عزا کو دیکھا اور تیسرے منات کو کہ یہ بت کہیں خدا ہو سکتے ہیں؟ دیکھو کیا تمہارے لیے تو بیٹے اور خدا کے لیے بیٹیاں؟ یہ تقسیم تو بہت بے انصافی کی ہے. وہ تو صرف نام ہی نام ہیں جو تم نے اور تمہارے باپ دادا نے گھڑ لیے ہیں. خدا نے تو ان کی کوئی سند نازل نہیں کی. یہ لوگ محض ظن فاسد اور خواہشات نفس کے پیچھے چل رہے ہیں, حالانکہ ان کے پروردگار کی طرف سے ان کے پاس ہدایت آ چکی ہے. جس چیز کی انسان آرزو کرتا ہے وہ اسے ضرور ملتی ہے. آخرت اور دنیا تو خدا ہی کے ہاتھ میں ہے, اور آسمانوں میں بہت سے فرشتے ہیں جن کی سفارش کچھ بھی فائدہ نہیں دیتی مگر اس وقت کہ خدا جس کے لیے چاہے اجازت بخشے اور سفارش پسند کرے. جو آخرت پر ایمان نہیں لاتے وہ فرشتوں کو خدا کی لڑکیوں کے نام سے موسوم کرتے ہیں, حالانکہ ان کو اس کی کچھ خبر نہیں. وہ صرف زن پر چلتے ہیں اور زن یقین کے مقابلے میں کچھ کام نہیں آتا. تو جو ہماری یاد سے روح گردانی کرے اور صرف دنیا ہی کی زندگی کا خواہاں ہو اس سے تم بھی منہ پھیر لو. علم کی یہی انتہا ہے. تمہارا پروردگار اس کو بھی خوب جانتا ہے جو اس کے رستے سے بھٹک گیا, اور اس سے بھی خوب واقف ہے جو رستے پر چلا. جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے سب خدا ہی کا ہے, اور اس نے خلقت کو اس لیے پیدا کیا ہے کہ جن لوگوں نے برے کام کیے ان کو ان کے اعمال کا برا بدلہ دے اور جنہوں نے نیکیاں کی ان کو نیک بدلہ دے. صغیرہ گناہوں کے سوا بڑے بڑے گناہوں اور بے حیائی کی باتوں سے اجتناب کرتے ہیں. بے شک تمہارا پروردگار بڑی بخشش والا ہے. وہ تم کو خوب جانتا ہے. جب اس نے تم کو مٹی سے پیدا کیا اور جب تم اپنی ماؤں کے پیٹ میں بچے تھے تو اپنے آپ کو پاک صاف نہ جتاؤ. جو پرہیزگار ہے وہ اس سے خوب واقف ہے. بھلا تم نے اس شخص کو دیکھا جس نے منہ پھیر لیا اور تھوڑا سا دیا پھر ہاتھ روک لیا؟ کیا اس کے پاس غیب کا علم ہے کہ وہ اسے دیکھ رہا ہے؟ جو باتیں موسیٰ کے صحیفوں میں ہیں ان کی اس کو خبر نہیں پہنچی. ابراہیم کی جنہوں نے حق اطاعت اور رسالت پورا کیا, وہ کہ کوئی شخص دوسرے کے گناہ کا بوجھ نہیں اٹھائے گا. یہ کہ انسان کو وہی ملتا ہے جس کی وہ کوشش کرتا ہے, اور یہ کہ اس کی کوشش دیکھی جائے گی پھر اس کو اس کا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا, اور یہ کہ تمہارے پروردگار ہی کے پاس پہنچنا ہے, اور یہ کہ وہ ہنساتا اور رلاتا ہے, اور یہ کہ وہی مارتا اور جلاتا ہے, اور یہ کہ وہی نر اور مادہ دو قسم کے حیوان پیدا کرتا ہے, یعنی نطفے سے جو رحم میں ڈالا جاتا ہے, اور یہ کہ قیامت کو اسی پر دوبارہ اٹھانا لازم ہے, اور یہ کہ وہی دولت مند بناتا اور مفلس کرتا ہے, اور یہ کہ وہی شعرا کا مالک ہے, اور یہ کہ اسی نے آد اول کو ہلاک کر ڈالا اور سمود کو بھی, غرض کسی کو باقی نہ چھوڑا. ان سے پہلے قوم نوح کو بھی کچھ شک نہیں کہ وہ لوگ بڑے ہی ظالم اور بڑے ہی سرکش تھے. اسی نے الٹی ہوئی بستیوں کو دے پٹکا, ان پر چھایا جو چھایا. اے انسان, تو اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت پر جھگڑے گا؟ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اگلے ڈر سنانے والوں میں سے ایک ڈر سنانے والے ہیں. آنے والی یعنی قیامت قریب آ پہنچی. دن کی تکلیفوں کو خدا کے سوا کوئی دور نہیں کر سکے گا. اے انکرین خدا, کیا تم اس کلام سے تعجب کرتے ہو؟ ہنستے ہو اور روتے نہیں؟ تم غفلت میں پڑ رہے ہو. خدا کے آگے سجدہ کرو اور اسی کی عبادت کرو.